بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على من أرسل بجوامع الكلم بشيرا ونذيرا وبالمسلسل الفضل المبين رحمة للعالم منيرا وعلى نوادر آله وصحبه الحملة لمبشرات النبي الأمين وعلى أتباعه الأوائل والأواخر الحماة للدين المتين أما بعد معزز ساتھیو جب بھی ہم احادیث مبارکہ کی بڑی کتابیں پڑھتے ہیں یا ہمارے اکابرین نے اپنے شیوخ سے اور اساتذہ سے پڑھی ہے تو تبرکن برکت کے طور پر حدیث مسلسل بالاولیہ یعنی وہ حدیث جو سب سے پہلے راوی نے اپنے شیخ سے اور استاذ سے سنی ہے اور استاذ نے اپنے شاگردوں اور تلامذہ کے سامنے بیان کی ہے، اس حدیث کو سب سے پہلے جو ہے بیان کیا جاتا ہے. لہذا ہم بھی برکت کے طور پر ہمارے شیخ حضرت مولانا محمد یونس جون پوری رحمۃ اللہ علیہ، سابق شیخ الحدیث مظاہر علوم سہارنپور، نور اللہ مرقدہ وبرد مضجعہ کی زبانی جب ان کی خدمت میں پہلی بار علم حدیث کے لیے حاضر ہوئے تو انہوں نے سب سے پہلے جو حدیث سنائی، انہوں نے ہمارے سامنے ذکر کیا کہ جیسے کہ آپ سند میں دیکھ رہے ہیں، میں نے یہ حدیث اپنے شیخ مولانا محمد زکریہ شیخ الحدیث رحمۃ اللہ علیہ سے سنی. انہوں نے یہ حدیث حضرت مولانا خلیل احمد سہارنپوری رحمۃ اللہ علیہ سے پہلی مرتبہ سنی. انہوں نے اپنے شیخ مولانا محمد مظہر رحمۃ اللہ علیہ سے یہ حدیث پہلی مرتبہ سنی. انہوں نے فرمایا کہ میں نے یہ حدیث مولانا مملوک علی صاحب رحمۃ اللہ علیہ سے سنی، انہوں نے مولانا رشید الدین سے، انہوں نے شاہ عبدالعزیز محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ سے، اور انہوں نے شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ سے، اور شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کے بعد جو مسند الہند ہے وہ سند جو ہے آپ کے سامنے جو صفحہ ہے اس میں موجود ہے. اسی طریقے سے شیخ یونس صاحب کی دوسری سند آپ اس پرچے میں دیکھ رہے ہیں کہ دوسری طرف جانب شمال مولانا محمد زکریہ کا نام ہے، اس کے بعد ان کے شیخ مولانا یحییٰ رحمۃ اللہ علیہ کا نام ہے، اس کے بعد مولانا رشید احمد گنگوہی رحمۃ اللہ علیہ کا نام، اس کے بعد ان کے شیخ شاہ عبدالغنیم مجددی رحمۃ اللہ علیہ، اس کے بعد مولانا ابو سعید دہلوی رحمۃ اللہ علیہ ان کے شیخ، پھر ان کے شیخ شاہ عبدالعزیز محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ، اور یہ سند بھی جا کر شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ سے جا کر مل جاتی ہے. تو جو حدیث ہم نے شیخ یونس صاحب سے سنی ہے، اب شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، حدثني السيد عمر من لفظه تجاه قبر النبي صلى الله عليه وسلم وهو أول حديث سمعته مني منه قال حدثني جدي الشيخ عبد الله بن سالم البصري قال وهو أول حديث سمعته منه قال حدثنا الشيخ يحيى بن محمد الشهير بالشاوي قال وهو أول حديث سمعناه منه قال أخبرنا به الشيخ سعيد بن إبراهيم جزائري المفتي الشهير بقدوره قال وهو أول حديث سمعته منه قال أخبرنا الشيخ المحقق سعيد بن محمد المقري قال وهو أول حديث سمعته منه وعن الولي الكامل أحمد الحجي
وهراني قال وهو أول حديث سمعته منه قال عن شيخ الإسلام العارف بالله سجدي إبراهيم التازي قال وهو أول حديث سمعته منه قال قرأته على المحدث الرباني أبي الفتح محمد بن أبي بكر بن حسين المراغي قال وهو أول حديث قرأته عليه قال سمعت من لفظ شيخنا زين الدين عبد الرحيم بن الحسين العراقي قال وهو أول حديث سمعته منه قال حدثنا أبو الفتح محمد بن محمد بن إبراهيم البكري الميدومي قال وهو أول حديث سمعته منه قال أخبرنا النجيب أبو الفرج عبد اللطيف ابن عبد المنعم الحراني قال وهو أول حديث سمعته منه قال أخبرنا الحافظ أبو الفرج عبد الرحمن بن الجوزي قال وهو أول حديث سمعته منه قال أخبرنا أبو سعيد إسماعيل بن أبي صالح النيشابوري قال وهو أول حديث سمعته منه قال أخبرنا والدي أبو صالح أحمد بن عبد الملك المؤذن قال وهو أول حديث سمعته منه قال أخبرنا أبو طاهر محمد بن محمد بن محمش السبادي قال وهو أول حديث سمعته منه قال أخبرنا أبو حامد أحمد بن محمد بن يحيى البزار بزاز قال وهو أول حديث سمعناه منه قال حدثنا عبد الرحمن بن بشر بن الحكم قال وهو أول حديث سمعته منه قال أخبرنا سفيان بن عيينة قال وهو أول حديث سمعته منه عن عمرو بن دينار عن أبي قابوس مولى عبد الله بن عمرو بن العاص عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء قال الزين العراقي رحمه الله هذا حديث صحيح أخرجه أبو داود والترمذي جميعا من طريق ابن عيينة بإسناده وقال للجملة الثانية متابعة عند أحمد لفظها ارحموا ترحموا والجملة الأولى شواهدها كثيرة في الصحيحين وغيرهما أو كما قال صلى الله تعالى عليه وسلم. تو یہ وہ حدیث مبارک ہے جو اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے حضرت عبداللہ بن عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سنی اور ان کے بعد مسلسل جو ہم تک پہنچنے کا سلسلہ ہے یہ آپ کے سامنے بیان کیا گیا ہے. مسلسلات کے نام سے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی احادیث مبارکہ کا ایک بہت بڑا ذخیرہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو عمل کیا ہے کسی راوی کے سامنے, راوی نے پھر تابعی کے سامنے, تابعی نے پھر تبع تابعی اور تبع تابعی نے پھر بعد والے, تسلسل کے ساتھ جو عمل چلے آ رہے ہیں احادیث میں. آپ صحیح مسلم کے اندر بھی کئی احادیث ایسی دیکھیں گے, تو انہی احادیث میں سے حدیث مسلسل بالاولیت ہے الرحمون یرحمہم الرحمن تبارک و تعالی ارحموا من فی الارض یرحمکم من فی السماء, رحم کرنے والوں پر رحمان تبارک و تعالی رحم فرماتے ہیں, تم زمین والوں پر رحم کرو, آسمان والی ذات یعنی اللہ تبارک و تعالی تم پر رحم فرمائیں گے. اللہ تبارک و تعالی ہم تمام پر رحم و کرم کا معاملہ فرمائیں, اپنے لطف و عنایت کا اور کرم کا معاملہ فرمائیں, اپنے حفظ و امان میں رکھے تمام شرور سے, فتنوں سے, تمام آفات سے, بلایا سے, بیماریوں سے, امراض سے حفاظت فرمائیں. اللہ تعالی ہماری مساجد کو کھول دے, اللہ تبارک و تعالی ہمارے مدارس کو جلد از کھول دے اور اللہ تعالی ہمارے بالمشافہ تعلیم کا جو تسلسل ہے اللہ تبارک و تعالی جو ہے اس تسلسل کو قائم و دائم فرمائیں, شروع فرمائیں عافیت کے ساتھ, اور یہ جو نظام چل رہا ہے اس تسلسل والے نظام سے پہلے اللہ تعالی اس کے بھی خیر کو عطا فرمائیں, شرور سے حفاظت فرمائیں. ہم جس طریقے سے باادب ہو کر اپنے اساتذہ کے سامنے علم حدیث کو حاصل کرنے کے لیے بیٹھتے ہیں, اللہ تبارک و تعالی ویسے ہی باادب ہو کر ہمیں یہ جو آن لائن
پڑھنے پڑھانے کا جو سلسلہ ہے، اللہ تبارک و تعالی اس سلسلے کے اندر بھی تمام خیر اور برکات نصیب فرمائے. اللہ تبارک و تعالی ہم تمام کو، ہم تمام کے والدین کو، مشائخ کو، اساتذہ کو، اور اللہ تعالی جو ہے ہم تمام کے اداروں کو اور اصدقاء اور اقربا کو خیر و برکت عطا فرمائے، رحم و کرم کا معاملہ فرمائے. اللہ ہمارے محترم صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی مغفرت فرمائے. آمین. واخر دعوانا الحمدللہ.